ویسے میں حکومت ہندوستان تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کیونکہ آج کل ان کے ہوم منسٹر جگہ جگہ ایک ہی بات کہتے ہیں کشمیر کشمیر انٹیگرل پارٹ کہ یہ فوجی طاقت کے بل بوتے پہ لوگوں کو قتل کرنے سے لوگوں کو جیلوں میں بند کرنے سے دنیا میں آج تک کوئی بھی تحریک آزادی ختم نہیں ہوئی ہے اگر ختم ہوئی ہوتی تو آج دنیا میں جتنے بھی ممالک ہیں یہ سب وقتاً فوقتاً تواریخ میں غلام رہ چکے ہیں خود ہندوستان اپنے ایک طویل عرصہ غلامی میں گزارا ہے تو یہ سب ملک جو ہے آزاد نہیں ہوئے ہوتے اس لیے فوجی طاقت استعمال کرنے سے یہاں کی تحریک آزادی ختم نہیں ہو سکتی ہے جیلوں میں بند کرنے سے یہاں کی تحریک آزادی ختم نہیں ہو سکتی ہے انشاءاللہ یہ تحریک آگے جاری رہے گی Subscribe to our channel and push the bell icon to get video notifications on your smartphone.